इस दुनिया में हर इंसान को किसी ना किसी चीज़ की तलब ज़रूर है। किसी को बड़े घर की तलब है, तो किसी को बड़ी गाड़ी की तलब है, तो किसी को बहुत ज़्यादा पैसा चाहिए, और किसी के पास सब कुछ है लेकिन ज़हनी सुकून नहीं है। तो चलें आए आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगी कि आपने वो कौन सा काम है जो डेली करना है और कौन सी ऐसी गलती है जिससे आप सब ने बचना है। तो इंशाल्लाह अज़्ज़ व जल इस वीडियो को मुकम्मल देखने के बाद आपको आपकी सारी परेशानियों का हल और जो आपकी तलब है, जो आपकी ज़रूरियात है, इंशाल्लाह अज़्ज़ व जल अल्लाह के करम से पूरी होंगी। मेरी इस वीडियो को लाजमी एंड तक देखिएगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फैमिली, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। अल्लाह ताला का लाख लाख शुक्र है, मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ। इस दुनिया में हर बंदा परेशान है, हर बंदा तकलीफ़ में है, मुसीबतों में है, लेकिन आप लोगों ने कभी ये सोचा कि हम सब ने अपना एक मियार और स्टैंडर्ड ये बनाया हुआ है कि अगर हमारे पास घर है, गाड़ी है, तो ही हम कामयाब इंसान हैं, तो ही हम अमीर तरीन इंसान हैं, तो ही हम सक्सेसफुल हैं, तभी हम मुकम्मल हैं? नहीं, ये सब इंसानी ज़िंदगी का मियार नहीं है। असल नेमतें वो हैं, कभी आप गौर करें, अगर आपके पास ज़हनी सुकून है तो भी एक बहुत बड़ी नेमत है। अगर आपके पास घर में वालिदैन बुज़ुर्ग हैं तो भी वो बहुत बड़ी नेमत है। अगर आपके पास सेहत है, सेहत हज़ार नेमत होती है, हज़ार नेमत। अगर आपके पास अच्छी सेहत है तो भी वो एक नेमत है। अगर आपके पास नेक औलाद है तो भी वो नेमत है। ज़रूरी नहीं सिर्फ घर, गाड़ी, पैसा ही नेमतें हैं और हम तभी कामयाब कहलाएंगे कि अगर हमारे पास ये सारी चीज़ें हों। नहीं, हम लोग अपने इर्द गिर्द नेमतों को शुमार ही नहीं करते, हमें उनको देखने का टाइम ही नहीं मिलता, फुर्सत ही नहीं मिलती। सिर्फ एक ही रट लगी रहती है, हाय अच्छा घर मिल जाए, हाय गाड़ी मिल जाए, है बंगला मिल जाए, ये मिल जाए, वो मिल जाए। दुनियावी चीज़ों के पीछे हम भागते हैं। जाहिर सी बात है, हम इंसान हैं, गुनहगार हैं, लेकिन हमें अपने इर्द गिर्द पहली बात तो बहुत सारी नेमतें जो अल्लाह ताला ने दी हैं उनको देखना चाहिए। सबसे बड़ी नेमत उनमें ये है कि आप लोगों ने देखना है क्या आपकी ज़िंदगी में ज़हनी सुकून है, क्योंकि ज़हनी सुकून जब तक नहीं होगा तब तक आपको अपनी ज़िंदगी में चाहे दुनिया की हज़ार चीज़ें मिल जाएं, माल और दौलत बेतहाशा हो, लेकिन अगर आपके पास ज़हनी सुकून नहीं है ना, तो समझो आप अपने आप को बिल्कुल खोखला, तन्हा और डिप्रेशन में महसूस करोगे। तो इसलिए अल्लाह ताला से अपने लिए ज़हनी सुकून मांगा करें, क्योंकि अगर ज़हनी सुकून हो ना तो इंसान को अपना छोटा घर भी बहुत बड़ा महल नज़र आता है। और ये मेरा अल्लाह पर तवक्ल और यकीन है कि यकीन करें, इस दुनिया में ज़हनी सुकून से बढ़कर कुछ भी नेमत नहीं है। एक आदमी ने अल्लाह ताला से शिकायत की कि अल्लाह पाक मेरे पास जूते नहीं हैं। तो आगे जाकर वो थोड़ा सा चलकर देखता है तो एक आदमी को देखता है जो कि माजूर होता है और उसके पाँव ही नहीं होते। अस्तगफिरुल्लाह अस्तगफिरुल्लाह। मतलब कि हम अपनी ज़िंदगी में जो हमें नेमतें मैसर हैं, हम उनकी तरफ कभी रजू ही नहीं करते, कभी ध्यान ही नहीं करते। हम सिर्फ एक रट में लगे हुए हैं। हम अपने आप को सब कुछ होने के बावजूद भी हम लोग फील करते हैं हमारे पास कुछ भी नहीं है, कुछ भी नहीं है। अक्सर मेरी प्यारी बहनें, ज़रा मेरी इस वीडियो के बाद ज़रा नोट करिएगा कि आप लोगों के घर में हर तरफ जब आप देखेंगी ना, आपको अल्लाह ताला की हज़ार नेमतें नज़र आएंगी और आपको महसूस होगा कि अल्लाह ने आपको क्या क्या नवाज दिया, अल्लाह ताला ने आपको क्या क्या दे दिया है। लेकिन फिर भी हम मुसलमान गुनाह के लिथड़े हुए, भरे हुए, हम हर टाइम शिकवा और शिकायत ही अल्लाह से करते रहते हैं। कुछ मांगने के लिए आते हैं। किसी इंसान को बेटी की तलब है इस दुनिया में, किसी को बेटे की तलब है, किसी के पास क्या है, किसी के पास क्या नहीं है, लेकिन एक खालीपन, एक तन्हाई जो इंसान के अंदर रहती है, उसको कभी महसूस करें कि आपको सब कुछ अल्लाह ने दे दिया, लेकिन फिर भी आपके अंदर एक खोखलापन क्यों है। वो आप लोगों ने मुझे ये कमेंट करके लाजमी बताना है कि आप लोगों को किस चीज़ की तलब रहती है। मैंने आप सबके कमेंट लाजमी पढ़ने हैं और रिस्पॉन्ड भी करना है कि आप सबको अपनी ज़िंदगी में क्या क्या चाहिए, घर, गाड़ी, पैसा या ज़हनी सुकून। तो इन चीज़ों पर मुझे लाजमी बताइएगा, क्योंकि मैंने अपनी ज़िंदगी के तजर्बे से ये सीखा है कि चाहे कुछ भी ना हो,
لیکن ذہنی سکون ہونا چاہیے، بہت بڑی نعمت ہے، بہت بڑی بلیسنگ ہے۔ آپ یقین کریں، میں اپنے پرسنل ایکسپیرینس سے بتا رہی ہوں کہ جب مجھے زندگی میں ذہنی سکون مل گیا نا، آپ یقین کریں مجھے ایسے لگتا ہے جیسے میری زندگی جنت ہے۔ میرے لیے ذہنی سکون سے بڑھ کر ہی نعمت کچھ نہیں ہے۔ ذہنی سکون ہے تو میرا دل کرتا ہے، میں کھانا جو بناتی ہوں نا، میرا دل ایسے فیل کر رہا ہوتا ہے جیسے یار میری زندگی مکمل ہوگی۔ میں نے اپنی فیملی کے لیے کھانا بنایا، انہوں نے میری تعریف کی، خوش ہوئے، تو میری زندگی مکمل ہو گئی ہے، کیونکہ یہ ساری چیزیں ذہنی سکون کی وجہ سے آپ کو حاصل ہوتی ہیں۔ اگر آپ گھر کے کام کر رہی ہیں لیکن آپ کے پاس سکون نہیں ہے نا، تو آپ کو ہر چیز بیکار لگے گی، ہر چیز بے معنی لگے گی۔ میں آج آپ کو ایسا حل بتانے لگی ہوں نا کہ آپ کو ذہنی سکون بھی ملے گا، آپ لوگوں کی ہر پریشانی بھی دور ہوگی اور ہر طلب، ہر ضرورت بھی پوری ہوگی۔ بس ایک بار اللہ تعالیٰ پر توکل رکھتے ہوئے، توکل کے بغیر کوئی کام نہیں ہوتا، اللہ تعالیٰ پر یقین رکھتے ہوئے، توکل رکھتے ہوئے آپ لوگوں نے آج جو میں بتانے جا رہی ہوں آپ لوگوں نے لازمی پڑھنا ہے۔ سورہ رحمان، جس کو قرآن مجید میں روس القرآن بھی کہا جاتا ہے، قرآن مجید کی دلہن، قرآن مجید کی دلہن، آپ لوگوں نے رات کو عشاء کے بعد سورہ رحمان کی عادت بنا لینی ہے۔ سورہ رحمان، آپ یقین کریں گے آپ کو اپنی زندگی میں معجزات ہوتے ہوئے دکھائی دیں گے۔ سورہ رحمان کی اتنی زیادہ برکت ہے، اتنی زیادہ فضیلت ہے، آپ لوگوں نے بس ایک ٹائم رکھنا ہے سورہ رحمان پڑھنے کے لیے۔ عشاء کے بعد کسی بھی ٹائم پر پڑھ لیں، لیکن ڈیلی پڑھنی ہے، چاہے 9 بجے کا ٹائم رکھ لیں، چاہے 9:30 کا، لیکن ٹائم جو ہے وہ فکس ہونا چاہیے۔ آپ لوگوں نے سورہ رحمان کو اپنا لینا ہے اپنی زندگی میں، اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کو سب کچھ مل جائے۔ اس کے ساتھ ساتھ اگر اللہ تعالیٰ کی قربت آپ کو نصیب ہو جائے تو آپ لوگوں نے سورہ رحمان کو اپنی زندگی میں ایڈ کر لینا ہے۔ اگر آپ کی عادت نہیں بن رہی نا سورہ رحمان خود پڑھنے کی، تلاوت کرنے کی، تو اپنے پاس موبائل ہر ٹائم ہر کسی کے پاس ہوتا ہے، تو پہلے موبائل پر چلا کر سورہ رحمان سننے کی عادت ڈال لیں۔ اس کے بعد آپ لوگ سورہ رحمان جو ہے خود پڑھیں گی، آپ کا دل خود بخود اللہ کی طرف کھینچا چلا جائے گا۔ آپ لوگوں نے ایک بار میری بتائی ہوئی یہ بات آپ نے آزمانی ہے۔ آپ یقین کریں، یہ میں اپنے پرسنل ایکسپیرینس سے بتا رہی ہوں کہ ایک ٹف ٹائم تھا، میں بہت زیادہ پریشان تھی، یہاں تک کہ میرا ذہنی سکون چلا گیا تھا اور میں ساری راتیں جاگ کر گزارتی تھی، لیکن اللہ تعالیٰ نے، آپ یقین کریں، مجھے اپنی طرف ایسا کھینچا ہے نا، الحمدللہ الحمدللہ، اللہ کا بہت شکر کہ اب کوئی پریشانی آ بھی جائے تو مجھے وہ پریشانی لگتی ہی نہیں ہے، کیونکہ میرا توکل اللہ پر ہے کہ اللہ میرے ساتھ ہے۔ ایسا ذہنی سکون اللہ تعالیٰ نے سورہ رحمان کی برکت سے عطا فرمایا ہے کہ میں بتا نہیں سکتی آپ سب کو۔ آپ سب بھی اگر چاہتے ہیں کہ اپنی زندگی میں گھر، گاڑی، پیسہ، سکون سب کچھ مل جائے تو آپ نے سورہ رحمان لازمی پڑھنی ہے۔ اور وہ غلطی جو آپ سب نے نہیں کرنی وہ یہ ہے، اللہ تعالیٰ کی ناشکری، اللہ تعالیٰ کی ناشکری بالکل بھی نہیں کرنی، کسی معاملے میں بھی نہیں۔ ایون کہ آپ اگر پانی کا گلاس بھی پیتے ہو نا تو اس پر بھی اللہ کا شکر پڑھو، یا اللہ پاک تیرا شکر، کیونکہ ہم اپنی آنکھیں، ہاتھ، کان، ناک ہمارے سلامت ہیں، اللہ تعالیٰ کی کن کن نعمتوں کا شکر ادا کریں۔ اس لیے تو سورہ رحمان میں بار بار ذکر آیا فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ، اور تم اپنے پروردگار کی کون کون سی نعمتوں کو جھٹلاؤ گے۔ تو اللہ تعالیٰ سے آپ یقین کریں، دل لگا لیں، اللہ تعالیٰ سے دوستی کر لیں، اللہ تعالیٰ پر اپنی ڈوریاں پھینک دیں اور ناشکری بالکل نہ کریں۔ اپنے آپ کو دیکھیں اور ان معذور لوگوں کو دیکھیں، آپ یقین کریں آپ کے رونگٹے کھڑے ہو جائیں گے، آپ کی آنکھوں میں آنسو جاری ہو جائیں گے، یا اللہ تو نے مجھے اتنا پرفیکٹ بنایا، یا اللہ میں ایسی تیری ناشکری کرتا رہا، میرے پاس یہ نہیں ہے، وہ نہیں ہے، یہ نہیں ہے، وہ نہیں ہے، یا اللہ مجھے تو نے سب کچھ دیا ہوا ہے۔ کبھی نابینا انسان کی زندگی دیکھی ہے آپ نے؟
جو دنیا کی رنگینیاں ہی نہیں دیکھ رہا، تو آپ کتنی بڑی نعمت ہے، اللہ نے آپ کو آنکھیں دی ہیں، اللہ تعالیٰ نے ہمیں پاؤں دیے ہیں۔ وہ انسان دیکھیں جو چل ہی نہیں سکتا، معذور ہے، تو اللہ تعالیٰ کی نعمتوں کا لاکھ لاکھ کروڑ کروڑ شکر ادا کرنا ہے۔ ساتھ میں سورہ رحمان اللہ تعالیٰ پر یقین کے ساتھ پڑھنی ہے کہ یا اللہ پاک تو کرے گا، یا اللہ تو نے کرنا ہے، یا اللہ میں بے بس ہوں، یا اللہ میں مجبور ہوں۔ آپ دیکھیے گا آپ کو کیسے کیسے فیض ملے گا، کیسے کیسے آپ کی زندگی میں خود بخود تبدیلیاں آپ کو نظر آتی محسوس ہوں گی۔ یہ میرا ذاتی تجربہ ہے۔ جن لوگوں نے آپ کو پریشان کیا ہوگا نا، پھر ان کی باتیں آپ کے اوپر سے ایسے ہوا کی طرح گزر جائیں گی۔ آپ یقین کریں، اللہ تعالیٰ سے لگاؤ ایسی چیز ہے نا کہ اللہ تعالیٰ انسان کو بلندیوں تک لے جاتا ہے۔ اگر تم اللہ کی طرف چل کر جاؤ گے نا تو وہ اللہ تمہاری طرف دوڑ کر آتا ہے۔ اللہ تعالیٰ انسان سے اتنا پیار کرتا ہے۔ سسرال میں آپ تھیں، آپ نے لوگوں کو اپنی صفائیاں دے دی، وضاحتیں دے دی، رو لیا، سب کچھ کر کے دیکھ لیا، کسی نے آپ کی نہیں سنی بات۔ ایک بار اللہ تعالیٰ سے تو کنیکشن جوڑیں، اللہ تعالیٰ کو تو پکاریں، اللہ تعالیٰ سے دوستی لگا کر تو دیکھیں پیاری بہنیں میری، انشاءاللہ دیکھیے گا آپ کو کس حد تک فائدہ ملے گا، کس حد تک۔ انشاءاللہ عز و جل آپ لوگوں نے بس یقین کے ساتھ اللہ تعالیٰ پر امید کے ساتھ یہ سورہ رحمان کو نہیں چھوڑنا، کسی صورت نہیں چھوڑنا، آپ کی زندگی بدل جائے گی انشاءاللہ عز و جل۔ کسی نے مال کھایا ہے، کسی کے پاس اولاد نہیں ہے، کسی نے کسی کا حق کھا لیا، یہ سب کچھ آپ کو مل جائے گا۔ بس اللہ پر یقین رکھیں اور اس سے مانگیں۔ عشاء کے بعد سورہ رحمان پڑھ کر اپنے جو جو دل میں آتا جاتا ہے بولتے جانا ہے، بولتے جانا ہے، بولتے جانا ہے، اللہ کو بتانا ہے، تو اللہ تعالیٰ انسان کی نہ سنتا ہے، وہ شاہ رگ سے زیادہ قریب ہے۔ امید کرتی ہوں میری آج کی ویڈیو آپ سب کو پسند آئی ہوگی، تو لائک کر دیجیے گا اور شیئر تو بہت زیادہ کریے گا تاکہ میری آواز ہر اس بہن تک پہنچ جائے جو ذہنی سکون سے قاصر ہے۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔